بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأنتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. پھر جب تم نماز ادا کر چکو تو کھڑے اور بیٹھے اور کروٹوں پر لیٹے ہوئے ہر حال میں اللہ کا ذکر کرو. پھر جب تم دشمن کی طرف سے اطمینان پالو تو پورے آداب کے ساتھ نماز قائم کرو. بے شک نماز مومنوں پر مقررہ وقت پر فرض ہے.